الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. اللہ رب العالمین وہ شکر اور اس کو احسان ہے اور ساری تعریف اللہ رب العالمین وسطیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام نازل ہوئے. اسلام مذہب ایک مکمل ضابطہ اور حیات کو نہ ہے، اور اسلام نے ہر آدمی نے اس کو جین و حق دیتو ہے، اور ہر آدمی نے اس کی ذمہ داری کو احساس بھی دلوائے ہوئے ہیں کہ ہر آدمی پر اگر ماں ہے اس کے اوپر کے ذمہ داری ہیں، اور اگر ایک باپ ہے اس نہ باپ ہون گیا نہ تو اس کے اوپر کے ذمہ داری ہیں، اور اگر بیٹو ہے بیٹا بھی ایک بیٹا ہون گیا نہ تو اس کی کے ذمہ داری ہیں. ہر آدمی پر اس کو حق جڑو ہے شریعت نے دیتو اور اس کو حق دسو کہ تیرو دنیا میں جین یو حق ہے، تیرا اوپر اپنا یو حق ہے، تیرا ماں باپ کو تیرا اوپر یو حق ہے، تیرا بچہ کو تیرا اوپر یو حق ہے، تیری بیوی کو تیرا اوپر یو حق ہے. ہر آدمی نے اس کو حق بھی دیتو اور نالیا بھی، کیونکہ کل حکم رائن و کل حکم مسئول عن رعیتہ، کہ ہر آدمی تھارا وچوں جڑو ہے وہ ذمہ دار ہے، اور ہر آدمی نے اس کی ذمہ داری کے متعلق اللہ رب العالمین اس کو پوچھا وہ بھی اس نے اس کو سوال بھی کیا جائے وہ ذمہ داری کے متعلق. اور اس طرح کیونکہ اگر کوئی بادشاہ وقت ہے، کوئی امیر ہے، وال امیر و رائن، وہ امیر بھی ذمہ دار ہے. اور اسی طریقہ نا والرجل رائن علی اہل بیتہ، ایک مرد ہے اس کی بھی ذمہ داری ہے اس کا گھر کا لوگوں کے اوپر، اس کے متعلق بھی اس نے پوچھ گچھ بھائی. والمرأۃ راعیۃ علی بیت زوجہا وولدہ فکلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، ایک عورت ہے تو اس کی بھی کوئی ذمہ داری ہے اس کا گھر کا، اس کا گھر والا کا گھر کا متعلق، اس کا بچوں کا متعلق. اور پھر اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے، کہ تھارا بھی جو ہر ایک آدمی مسئول ہے، ہر ایک کی کوئی ذمہ داری ہے. فکلکم راع، ہر آدمی تھارا وچوں کوئی ذمہ داری رکھے، ہر آدمی کی کوئی ذمہ داری ہے. وکلکم مسئول عن رعیتہ، اور ہر آدمی جڑی ذمہ داری اس نے اللہ اور اس کے رسول نے دیتی ہے اس کے متعلق اس نے پوچھ بھی ہوئے گی، اور اس نے بالکل اس طرح نہیں چھوڑو جیسے اس کی جڑی ذمہ داری اس نے دیتی تھی اس ذمہ داری کے متعلق اس نے پوچھ گچھ بھی ہوئے گی. میرا جو آج کو موضوع ہے تھارا نال وہ ہے اہل و عیال، جس میں میں عیال لکھے ہوا عیال ماں اور قریبی رشتہ داراں ماں اور بیوی بچہ میں تھوڑا جو فرق ہے، کیونکہ اہل و عیال کے اندر وہ سارا لوگ آویں کہ جڑا کسی آدمی ہے ماتحت میں، چاہے وہ اس کی بیوی ہے، چاہے اس کا بچہ ہے، چاہے اس کا کوئی نوکر ہے، چاہے اس کو کوئی غلام ہے، یہ سارا آدمی اس کے ماتحت آویں، جڑو آدمی کار وہ بڑو ہے اور اس کے تحت جڑا یہ آدمی اس کے اندر رہے گا، انہوں نے کہیں کہ یہ اس کو عیال ہے، تو اس جڑا کار کو یہ بڑو آدمی ہے وہ اس کے اوپر انہیں سارا کی ذمہ داری ہے، اور وہ کی ذمہ داری ہے انشاءاللہ اس کی ہوں اگے وضاحت کروں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر آدمی نے ایک ذمہ داری دیتی، مثلا کار والوں ہے اس نے اس حساب میں ذمہ داری دیتی، بیوی ہیں تو اس کی بھی کوئی ذمہ داری ہے، بچہ ہیں تو انہیں بھی کوئی ذمہ داری ہیں. اسی طریقہ نہ اگر کوئی گراؤں کا مالک ہے، گراؤں کو کوئی بڑو ہے تو اس کی بھی کوئی ذمہ داری ہیں. اسی طریقہ نہ کوئی ملازم ہے تو اس کی بھی کوئی ذمہ داری ہیں. اسی طریقہ نہ کوئی ملک کو بادشاہ ہے اس کی بھی کوئی ذمہ داری ہیں. یعنی ہر آدمی کوئی نہ کوئی ذمہ داری ہیں، اور ہر آدمی نے جڑی ذمہ داری اس نے دیتی گئی ہے دنیا میں اس کے متعلق قیامت کے دن اس نے پوچھ بھی آئے گی کہ تیں یہ ذمہ داری پوری ادا کی تھی یا نہیں. تمہارا موضوع ہے حساب نال اہل و عیال جڑو ہے، آدمی کی بیوی ہیں، اپنی آدمی کا جڑا بچہ ہیں، انہوں کی بھی بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور اس ذمہ داری نہ نبھانو جو شرعی حکم ہی ہے اور ایک معاشرہ کو حصہ بھی ہے، دونوں حساب نال اس نے پورا کرنا جڑو ہے وہ ضروری ہے، اور اس کے متعلق بھی آدمی نے پوچھ بھی آئے گی. اگر وہ ایک باپ ہے تو اس نے باپ ہونے کے ناطے پوچھ بھی آئے کہ اس نے اپنا بچوں کی تربیت کس طرح کی، اس نے انہوں خرچ جڑا تھو اس کا ذمہ تھو وہ اس نے ادا کیو پورو یا نہیں ادا کیو. ایک باپ ہے اس کو جائیداد بھی ہے، اس کو مال بھی ہیں، اس کو پیسہ بھی ہیں، ساری ضرورت اس کو موجود ہے، لیکن اس کے باوجود بھی
وہ آدمی اپنا بچوں پر یا اپنی بیوی پر خرچ نہیں کر رہے، انہوں نے اس کو حق نہیں دے رہے ہو. اس نے بھی اس کے متعلق قیامت کے دن اس نے پوچھ بھی آئی کتنا بچہ ایسا ہے کہ جڑا ذہین ہے، جڑا تعلیم کا میدان میں اگے بڑھ سکیں اور والدین کو پیسہ بھی ہیں، والدین اس نے خرچ بھی کر سکیں، لیکن انہوں نے مکمل وہ تعلیم اپنا انہیں بچوں نے نہیں دے سکتا. اس طرح بچیاں نہ بھی تعلیم بھی نہیں دے سکتا، حالانکہ انہوں کو ساری ضرورت موجود ہیں، پھر بھی انہیں تعلیم کو خیال نہیں رکھتا. تو اس باپ ہونے کا ناطا جڑی ہیں، باپ کے اوپر بھی کوئی ذمہ داری ہیں، اولاد ہے تو اولاد کے اوپر بھی کوئی ذمہ داری ہے کہ وہ والدین کو کس طرح ادا کر رہے ہیں. بیوی ہے تو اس کو آ کے کہ وہ اپنا گھر کا حفاظت کرے، اپنا گھر کا مال کی حفاظت کرے، اور اس کا بچوں کی حفاظت کرے. یوں معاشرہ کو بھی ایک حصہ ہے یہ ذمہ داری ادا کرنا، اور شرعی جڑو ہے یہ بھی اس کو ایک حصہ ہے. جس طرح کہ قرآن کریم نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے اندر فرمایا، وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. قرآن کریم نے اگرچہ یہ آیت جڑی ہے یا انہیں اس سے ہے کہ جڑی عورت جنہیں عورتوں کا گھر والا اگر مر جائیں یا طلاق ہو جائے تو انہوں کا جڑا بچہ ہے تو انہوں کے بارے میں یہ آیت ہے. لیکن اس تو اس چیز کی ایک ذمہ داری کی اشاروں اس تو ملا کہ اگر کا عورت جڑی ہے وہ اس کو گھر والا جڑو ہے وہ مر جائے اور مرن تو بعد جڑو اس کو بچوں پیدا ہو گئی ہو یا پیدا ہونے والا ہوگا تو اس کی دودھ کی ذمہ داری، اس کا کپڑا کی ذمہ داری اس کا کار والا پر تھی. اب وہ اس ٹائم نہیں ہے، لیکن اس تو بعد اس کا جڑا وارث ہے ان وارثوں کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ اس عورت کا بچہ کی جڑی ہے وہ اس کا کھان کو اس کا زربند کریں، اسی طریقہ نہ اس کا جڑا کپڑوں زربند ہے وہ بھی اس کو کریں، اس کی جڑی مکمل دیکھ بھال کریں. اسی طرح اس آیت میں اس چیز کی وضاحت بھی ہے کہ اگر کوئی عورت نے طلاق لے لی ہے اور طلاق لین تو بعد جڑی ہے اس کی بچہ کی پیدائش ہوئی ہے، ایسی صورت میں اس بچہ کا باپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس بچہ ہی کے کرے کہ اس نہ کھان پین بھی دے، اس کا جڑی ضروری چیز ہے دوائی گیا اس کا پیسہ بھی وہ دے، اس کا جڑا لان کا کپڑا ہے اس کا پیسہ بھی دے، اسی طریقہ نہ اس کی دودھ کا جڑا پیسہ ہے وہ بھی اس نے دے، اس کی دیکھ بھال مکمل کرے. اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر آدمی نے کیوں کہ اس کی طاقت کے مطابق، نہیں کسی پر ظلم نہیں ہونا چاہیے، اس کی طاقت کے مطابق جڑوا ہے اس نے خرچ دیتو جائے. اسی طریقے سے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر کوئی عورت ہے وہ دودھ نہیں پلانی چاہتی مثال کے طور پر، تو پھر کسی دوسرا آدمی کو دودھ پلایا جائے. جس طرح پہلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ میں رواج تھا کہ بچہ نہ گراں کی جڑی عورت ہیں انہوں نے والا کیے جاتے ہوئے انہوں نے دودھ پلاویں تھی ایک مدت تک، جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دودھ پلاؤ اور وہ انہوں کو جڑو ہے ضرورت یا انہوں کی اجرت جڑی ہے وہ دیتی جاتی. اسی طریقے اگر آج بھی کوئی عورت دودھ نہیں پلانی چاہتی، کسی دوسرا کوڑا دودھ پلائے جا رہے ہوئے، تو ایسی صورت میں اس کی ذمہ داری جڑی ہے وہ ادا کرنی پے گی. اس کے جڑو بچہ وہ باپ ہے اس کی یہ ذمہ داری ہے. اس تو ایک اور مسئلہ یہ بھی ثابت ہوا کہ مثال کے طور پہ آج کل یہ رواج عام ہے کہ مثال کے طور پہ اگر کوئی عورت چلی گئی ہے اور اس کے نال بچو ہے تو اس بچہ کو جڑو ہے وہ خرچوں کار والا کو تو اتنا زیادہ لیں اس کا بچہ کا باپ کو کہ جس کی وہ طاقت نہیں رکھتا. قرآن کریم نے اگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ لِيُنفِقْ ذُو سَعَةٍ مِّن سَعَتِهِ وَمَن قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا مَا آتَاهَا. کہ جس آدمی نے وسعت ہے وہ اپنی وسعت کے مطابق خرچ کراؤ، ٹھیک ہے. جس کا مال میں تنگی ہے، اتنی زیادہ اس نے مال نہیں ہے، فَلْيُنفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ، وہ اتنا ہی خرچ کراؤ جتنی اللہ تعالیٰ نے اس نے طاقت دیتی ہے. لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا مَا آتَاهُ اللہ ما آتا ہا. سورہ طلاق کی آیت ہے کہ اتنا زیادہ اس نے مکلف نہیں کیا جیسے کہ جس کی وہ طاقت ہی نہ رکھتا ہوا ہے. کار والا اور مثال کے طور پہ ایک مزدور آدمی ہے اور وہ کورٹ میں گیا اور کورٹ نے اور عدالت نے اس بچہ کا وارث پر اس کا باپ پر اتنی زیادہ ذمہ داری اور اتنا زیادہ اس جڑا وہ دیش جو مہینہ جڑی آمدنی اس کی مثال کے طور پر کسی کی 1000 روپے مہینہ اس کی دہاڑی کی آمدنی ہے تو وہ اس کو اتنا زیادہ رکھ چڑھو کہ جڑے وہ ادا ہی نہیں کر سکتے. شریعت کیا کہ ایسا کرنا غلط ہے. جتنی بچہ کی باپ کی طاقت ہے اس کے مطابق اس نہ جڑو اپنا بچہ کی ضروریات جڑی ہیں وہ ادا کرنی ہے. اور اگر قرآن کریم نے ایک اور آیت میں فرمایا کہ اس تو باپ نہ بھی نقصان نہ پہنچایا جائے اور باپ کا جڑا بچو ہے اس نے بھی نقصان نہ پہنچایا جائے. یہ ذمہ داری باپ کی ہے کہ وہ اپنی ضرورت کے مطابق اس بچہ کی پرورش میں، اس کی تعلیم میں، اس کا کپڑا میں، اس کی ضروریات میں، اس کی دوا میں جڑوا حصہ لے اور اس کی وہ پرورش کرے. ایک عام معاشرہ میں اس طرح کہ ایک فیشن ہو کر طریقوں بانی ہو کہ طلاق جڑی ہے اکثر و بیشتر اس وقت جڑی ہو رہی ہیں زیادہ تر
وہ ایسا معاشرہ میں ہو رہی ہیں کہ جڑو پڑھے لکھے معاشرہ ہے، اور پڑھا لکھا معاشرہ میں یہ چیز زیادہ پھیلتی جا رہی ہے. اس کی کئی وجہ ہو سکے، اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ کچھ کار والا ماں یا بیوی میں کچھ تکبرانہ سوچ پیدا ہو جائیں، کچھ اس طرح ہے کہ ایک دوسرا کی ضرورت ہی نہیں پوری کر سکیں، کچھ اس طرح کی چیز میں کہ جڑی ایک دوسرا نہ قبول نہیں کر سکتا، اس قسم کی چیز جڑی ہے وہ عام. اس میں ایک چیز بھی ہے کہ جس ٹائم انہوں اللہ تعالیٰ انہوں نے بچہ دے چھڑا ہے اور بچہ ہی انہوں کے کار جڑی ہے وہ پیدائش ہو جائے، اس تو بعد وہ عورت مثال کے طور پر اگر طلاق لینی چاہے لینا چاہے تو وہ عورت طلاق لے جائے، اور وہ طلاق لینے تو بعد جڑو ہے بلکہ بچہ نہ بھی وہ لخال ہے، چاہے وہ کورٹ میں لے لخال ہے کہ یہ بچہ میرا ہے اور ہوں یا بچہ واپس نہیں کر سکتی. یہ ایک ایسا معاشرہ ہے کہ شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ بچے جڑو ہے وہ اس کو باپ نال اس کو تعلق ہے، وہ اس کا باپ کے مال ماں جڑو ہے وہ وارث ہے، وہ اس نے اس کی باپ کی جو وراثت لبائی اور وہ اس کو حقدار ہے، وہ اس کی وراثت تو محروم نہیں کیا جا سکتا اس نے، اور نہ کہ جڑو ہے وہ لکھ ہے دیتو جا سکے شرن، اور نہ کسی عدالتی صاحب میں کسی بچے نہ لکھ ہے دیتو جا سکے اگرچہ لوگ دیشنے ایسا کرنا غلط ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ماں باپ اس بچہ کی پرورش کو خاص خیال رکھے، اگرچہ وہ ایک جدا ہو رہے ہیں لیکن پھر بھی اس میں بچہ کی شرعی حساب نے انہوں کی پرورش جڑی ہے وہ ضروری ہے، اور معاشرہ کا حساب نہ انہوں کی پرورش جڑی ہے وہ ضروری ہے، وقت کا حساب نہ تعلیم کا حساب میں انہوں کی کمائی کے حساب میں انہوں کی تعلیم جڑی ضروری ہے، اور نہ ماں اس نے نقصان پہنچایا اور نہ باپ جڑو ہے اس نے نقصان پہنچایا. اور شریعت نے قرآن کریم نے یہ بھی کیونکہ وہ دو بحث گیا اپنی ضرورت کے مطابق جڑا ہے وہ کہ کریں جے طے کر لیں اور کوئی کسی پر جڑوا وہ ظلم نہ کریں. تھارو اسم تو شریف کیا جی، ہوں یاسین کوہلی ہاں تو سعودی تو اس وقت جڑوا تھارے نال مخاطب ہاں لائے ہاں. بہرحال ہم عرض کر رہے تھے کہ بچوں ماں نال جان تو بعد بھی اس کو اس کا باپ کی وراثت کو حقدار ہوا ہو، اس اس نے حصہ بھی لبا ہو، اور اسی طریقہ نا وہ بچوں اگر دوسری جگہ چلی گئی ہوا ہے تو اس کی ماں اگر دوسری جگہ گئی ہے تو اس ماں نے بھی جڑو ہے وہ تو وراثت جو حق لبا ہو اس کے اندر بھی یہ بچے جڑو ہے شریک ویاگ اس کی وراثت کے اندر. دوسری چیز سب تو بڑی کباہت یہ ہے کہ اگر میاں بیوی دوے جدا ہو رہے ہیں تو جدا ہونے تو بعد جڑا ہے وہ بچہ نہ بالکل ایک دوسرے نہ ملن نہیں دیتا، ایک دوسرے نہ آن جان نہیں دیتا، جبکہ شریک صاحب ماں یہ ایک بہت بڑی برائی ہے اور ایک بہت بری چیز ہے، بلکہ بچہ نہ جڑوا ہے اس کا ماں باپ نہ ملن دینا چاہیے، اس کا رشتہ دار نہ ملن دینا چاہیے. اسی طریقہ نہ اگر ماں چلے گیا چھوڑ گیا تو ماں نال جڑوا ہے اس بچہ نہ ملن دینا چاہیے، انہوں نے آن جان آپس میں رکھنا چاہیے، انہوں نے ظلم نہیں کرنا چاہیے. بہرحال عرض کر رہے تھے کہ ایک اہل و عیال جڑو آدمی ہوا ہے اس کے اوپر جڑوا ہے خرچ کرنا ایک معاشرہ کا سامنا میں اس کے اوپر ذمہ داری ہے، اور شریعت نے اسلام نے مکمل ضابطہ اخلاق بنایا ہوا کہ ایک آدمی جڑو کار والو بنا کسی عورت نے اپنا نکاح کے اندر لاوا تو وہ اس کی ذمہ داری وہ ادا کرا، اسی طریقے اس کا بچوں کی ذمہ داری وہ ادا کرا، انہوں جڑو انہوں اوپر وہ خرچ کرا، اسی طریقے اس کا ماں باپ ہیں انہیں ماں باپ کے اوپر وہ خرچ کرا، اس کا بہن بھائی ہیں انہوں پر بھی وہ خرچ کرا، یہ ایک شریعت کو حصہ ہے. بہر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وما انفقتم من شیء فهو یخلفه، تم کوئی بھی چیز جڑی ہے خرچ کریں گا تو اس کو بہتر اجر جڑو ہے اللہ تعالیٰ تمنا اس کو بہتر اجر دیا ہو. یعنی اگر کوئی آدمی خرچ کراؤ اور ہوں اگر اس کی وضاحت کروں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثات ہوں کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل و عیال پر اپنا قریبی رشتہ داروں پر خرچ کرنی کتنی بڑی فضیلت دسی ہے، اور کتنا ضروری ہے کہ اپنا بچوں پر یا اپنی بیوی پر یا اپنا کارگم پر سب تو پہلا خرچ کی ہو جائے، انہوں کو جڑے ذمہ داری وہ احساس جڑو ہے وہ رکھے ہو جائے، انہوں کی تربیت کو خیال رکھے ہو جائے، سب تو پہلی ذمہ داری جڑی ہے ایک مرد پر یا اس تو بعد جڑو ہے دوسرا پر خرچ کرنا یہ ایک بعد کو کام ہے، ایک بعد کی ذمہ داری ہے. لیکن یہ جو اپنا بچہ اور جو خرچ کرا وہ اس واسطے بھی شریعت نے اس واسطے اجر رکھے ہوئے، اور اس کے بارے میں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ راوی یہ بھی فرماویں، مسلم شریف کی روایت ہے کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دینار انفقتہ فی سبیل اللہ و دینار انفقتہ فی رقبۃ و دینار تصدقت به علی مسکین و دینار انفقتہ علی اہلک، کہ ایک وہ پیسہ یعنی اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دینار کو لفظ جڑو ہے اس حدیث میں نقل کی ہو اس وقت کی مناسبت کا حساب نہ، لیکن آج کا حساب نہ اگر کدھر ریال چل رہے ہو ہے ریال کی گل ہے، اگر پیسہ چل رہے ہیں پیسہ کی اگر روپیہ کدھر چل رہے ہیں انہیں ہی گل ہے، کہ ایک وہ پیسوں یا ایک وہ دینار یا ایک وہ روپیہ جڑو اللہ رستہ میں خرچ کی ہو اس کے اوپر بھی اجر ہے، ایک وہ دینار کے جڑو اس نے کسی غلام نہ آزاد کرنے کے اوپر خرچ کی ہو اس کے اوپر بھی فضیلت ہے. اور یہ تو ایک چیز کو اور وضاحت ہوں کر چلوں کہ اسلام میں شروع میں جڑائیں وہ غلام ہویا ہیں،
اور اکثر و بیشتر لوگ آج اسلام پر گال کریں کہ جی غلام جڑو ہے یو اسلام کو ایک اچھو نظام نہیں تھو یا غلام بنانو یا کوئی لوگ جڑا ہے آج مثال کے طور پر کچھ ایسی تنظیم بن گئی ہیں یا ایسا کچھ لوگ ہیں کہ جڑا آج بھی یہ سمجھے کہ بھائی ہم سب تو پہلو کم کراں کسی جگہ میں فتح کراں یا کسی جگہ جنگ کراں تو سب تو پہلی چیز ہم یہ ہے کہ اوت کی عورتوں نے ہم غلام بناواں یا اوت کا جڑا لوگ ہیں انہوں نے ہم غلام بناواں اور بلکہ انہیں پچھلا سالہ میں کچھ عرصہ میں کچھ ایک سوچ ایسی پیدا ہوئی کچھ ایسی فکر پیدا ہوئی کچھ ایسی تنظیم وجود میں آ گئی جنہوں نے یہ فرض منصبی سمجھ لیو کہ ہم جنگ کراں اور جنگ کرنے تو بعد انہیں عورتوں نے غلام بناواں اور انہوں نے ان عورتوں نے باندی بناواں انہوں نے بچوں نے جڑو ہے وہ غلام بناواں جبکہ تم اگر شریعت اسلامی کو مطالعہ کریں گا اور اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کریں گا حضرت ابوبکر کی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اور صحابہ کی زندگی کا مطالعہ کریں گا انہوں نے یہ کوشش نہیں کی کہ غلام رکھنا کوئی جو زیادہ فضیلت ہے بلکہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غلام آزاد کرنے کی زیادہ ترغیب دلائی اس سے کروں جڑی عاد مسلمانوں میں کوئی کفارہ ہے مثال کے طور پر قسم کو کفارہ ہے اسی طریقہ نہ زیار کو کفارہ ہے ان کفارہ میں بلکہ یہ شرط رکھی کہ غلام آزاد کی ہو جائے کیونکہ غلام آزاد کرنا ایک اچھی بات ہے غلام بنانا اچھی بات نہیں ہے آزاد کرنا اچھی بات ہے اور اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی غلام آزاد کیا حضرت عائشہ نے غلام آزاد کیا حضرت ابو بکر نے غلام آزاد کیا حضرت بلال جڑا غلام تھا انہوں نے خرید کے آزاد کیا گیا تو شریعت نے غلام بنانے کی زیادہ جڑی ہے وہ اہمیت نہیں دسی بلکہ غلام آزاد کرنے کی زیادہ اہمیت ہے غلامہ نے آزاد کرنا جڑو ہے وہ زیادہ اس کی اہمیت ہے بلکہ لوگ یہ سمجھیں کچھ لوگ اس ٹائم میں کہ کسی بھی جگہ میں اگر ہم کے کریں گا جی فتح کریں گا اس ملک نہ یا وہ ہم جنگ کریں گا یا ہم کے کریں گا اس کی عورتوں نہ باندھی بناواں گا اس کا بچہ نہ غلام بناویں گا غلام بنانا اصل نہیں ہے بلکہ آزاد کرنا اصل ہے اور اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور انہوں کا صحابہ کو سب تو بڑا طرز عمل یہ تھا کہ وہ غلام نہ آزاد کرنے کی زیادہ ترغیب دیں تھا بجائے اس کے کہ اس نے جڑوا غلام بنایا جی اسی طریقے نہ دوسری ایک چیز بھائی اسے تو متعلق ہے کہ شریعت نے اس چیز کی اجازت دی تھی کہ فن کہ ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع فان خفتم الا تعدلوا فواحده کہ تھارا میں جتم نے اجازت ہے کہ تم نے دو عورت کے نکاح کرنے کی طاقت ہے دو کر لو تر کی طاقت ہے تر کر لو چار کی طاقت ہے چار کر لو اس کے اوپر تم نہیں کر سکتا لیکن شریعت نے یہ نہیں کیوں کہ تعدد ازواج جس نے ہم کہا کہ زیادہ بیوی دو بیوی کرنی یا تر بیوی کرنی یا چار یہ کوئی بہت بڑا فضیلت کا کام ہے یا ضروری کام ہے ایسی شریعت نے نہیں کی بلکہ شریعت نے یہ تک بھی کیوں کہ اگر تم انصاف نہیں کر سکیں اگر تم ایک جڑو جڑی تھاری بیوی ہیں انہوں کے درمیان یا انہوں کا بچہ کا درمیان تم انصاف نہیں کر سکیں فواحد پھر ایک ہی ہے پھر تم نے دوبارہ دو کرنے کی اجازت نہیں ہے ترے کرنے کی اجازت نہیں ہے اور شریعت نے کیوں کہ پھر انصاف نہ ہونے کی صورت میں ایک بلکہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے فرمایا کہ جڑو جس آدمی کی دو بیوی ہیں اور انہیں دو بیویوں میں وہ ایک کی طرف مائل ہو جائے اور ایک کے نال انصاف نہ کرے ایک کی طرف مائل ہو جائے اللہ نبی نے فرمایا قیامت کے دن وہ اس طرح آئے گا کہ اس کو ایک جڑو پاسو ہے وہ فالج زدہ ہوا اس نے فالج ہوئے ہوئے گا اس کا ایک پاسا نہ بلکہ شریعت نے غلام آزاد کرنے کی اہمیت دیتی شریعت نے بیویاں کے نال انصاف کرنے کا حکم دیتو شریعت نے بچوں کے نال انصاف کرنے کا حکم دیتو شریعت نے جڑو ہے بچہ نہ اس کو پورو حق دیتو شریعت نے بیویاں نال جڑو ہے پوری طریقہ نہ انصاف کرنے کا جڑو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی توجہ دیتی اور اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے یہ فرمایا کہ خیرکم خیرکم لیاہلی وانا خیرکم لیاہلی کہ تھارا وچ سب تو بہتر آدمی وہ ہے کہ جڑو اپنی بیوی واسطے بہتر ہے جڑو اپنے بچوں واسطے بہتر ہے جڑو انہوں نے حق نہ حقوق کو خیال رکھے اور فرمایا کہ وانا خیرکم لیاہلی کہ ہوں سب تو زیادہ بہتر ہوں اپنا اہل و عیال واسطے اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماویں کہ دنیا واسطے ایک سورج ہے دنیا کی مثال دیتی والے آفاق شمس سن کے دنیا واسطے ایک سورج ہے کہ جڑو سویرا جڑو ہے وہ طلوع ہے اور شام بڑا جڑو ہے غروب ہو جائے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دیتی انہوں نے کہ میرا واسطہ بھی ایک سورج ہے اور میرا سورج جڑو وہ شام تو بعد جڑو ہے وہ طلوع ہے جنہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا اہل و عیال واسطہ سب تو زیادہ رحیم اور کریم اور شفیق تھا اور سب تو زیادہ احسان کرنے والا تھا اپنے بیوی اپنے بچوں اور انہوں کا حقوق ادا کرنا سب تو زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے جڑی ہے ذمہ داری ادا کی اور اس سے کروں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ذمہ داری ہمارا سر لائی کہ ہم اپنی بیوی یا اپنا بچوں کا حقوق کو مکمل خیال رکھا اور انہوں کے نال کسی صورت میں کدے بھی نا انصافی جڑی ہے وہ نہ وہ اور ہوں عرض کر رہے تھے کہ ایک وہ آدمی جڑو آدمی کے کرا جی اللہ کا راستہ میں خرچ کرا ایک وہ آدمی کی جڑو غلام نے آزاد کان میں خرچ کرا اس میں بھی ثواب ہے ایک وہ آدمی کی جڑو مسکین کے اوپر خرچ کرا اس کے اوپر بھی ثواب ہے اور پھر فرمایا کہ ایک وہ آدمی کی جڑو اپنا اہل و عیال کے اوپر خرچ کرا
اپنا اہل و عیال ور یا اپنی بیوی بچوں ور اپنا نوکر چاکر ور خیال رکھا تو فرمایا کہ یو سب تو بہتر آدم ہے اجرن، کہ اجر کے اعتبار نہ سب تو زیادہ بہتر یو ہے کہ وہ آدمی سب تو زیادہ افضل ہے، وہ آدمی سب تو زیادہ اچھا ہے کہ جڑو آدمی اپنا اہل و عیال کے اوپر خرچ کرے. اور ایک اور روایت ہے جس میں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افضل دینار ينفقه الرجل دینار ينفقه على عیالی، کہ سب تو زیادہ کا چیز جس کی فضیلت ہے خرچ کرنی، اور اس میں سب تو زیادہ جس چیز کی فضیلت ہے وہ یہ ہے کہ آدمی کے کرے کہ اپنا اہل و عیال پر خرچ کرے، اپنا جڑا رشتہ دار ہیں، اپنی جڑی بیوی ہے یا اپنا بچہ ہے ان کے اوپر خرچ کرے، اس چیز کی فضیلت ہے. اسی طریقے سے یہ بھی فضیلت ہے کہ ایک آدمی اپنا جانور نہ پر خرچ کرے، اس نے جہاد اس سے تیار کرے، یہ بھی ایک فضیلت اپنی جگہ ہے. اور اس طرح اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہوا دینار ينفقه على اصحابه في سبيل الله، کہ اپنا ساتھیوں پر خرچ کرے، اللہ راستہ میں جہاد پر خرچ کرے، یہ بھی ایک فضیلت ہے. لیکن فرمایا کہ سب تو زیادہ فضیلت جڑی ہے وہ یہ ہے کہ آدمی اہل و عیال کے اوپر جڑوا وہ خرچ کرے، اور اپنا بیوی بچوں پر جڑوا خرچ کرے، اس کو اجر اور اس کو ثواب جڑوا وہ زیادہ ہے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا جڑی ہیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہیں اور مسلمانہ ماں ہیں. یہ ان کار والا وہ نام جڑا وہ ابو سلمہ تو، اور یہ ابو سلمہ جڑا ہے وہ مکہ تو ہجرت کر آیا مدینہ، اور ام سلمہ اپنا اہل و عیال اور اپنے بچوں کے نال جڑا ہیں یہ مکہ مکرمہ مائیں تھیں. پھر اور انہیں یہ تھی کہ یہ ہر دن جڑی ہیں مکہ مکرمہ تو باہر تنعیم جت مدرت جت مسجد عائشہ، آج لوگ جڑا ہیں اہل مکہ اور باہر کے لوگ آرام بان کے عمروں کا نسخہ جے اوت یہ آن گے ہر دن آ گیا بیسے میں تھی، اور کہ میں تھی کہ مینا جڑو ہے مدینہ جان دیو، اپنا کار والا نال جان دیو، اور انہوں نے جڑو ہے لوگ ہجرت نہیں کرن دیتا. اور ایک دن جڑو ہے ایک غیر مسلم جڑو ہے وہ تیار ہوئے، اور اس نے ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے اپنی سواری پر بسالے، اور انہوں نے آن گے مدینہ انہوں کا کار گیا جت انہوں کا کار والا رہے تھا وہ چھوڑیا. اور حضرت ام سلمہ کہیں کہ سب تو جاہلیت میں ایک غیر مسلمان آدمی جڑو ہے وہ سب تو زیادہ رحیم دیکھو کہ اس نے ایک اچھا طریقہ نال مینا جڑا وہ اپنا خاندان میں بچایا. بہرحال ام سلمہ رضی اللہ عنہا جلا مدینہ آئیں، اور انہاں کار والا ابو سلمہ تھا، انہاں کی جس ٹائم وفات ہو گئی، اور وفات ہونے تو بعد اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے جڑا وہ نکاح کر لیو. حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ فرماویں کہ وہ کہیں کہ میں اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھو قلت یا رسول اللہ هل لي اجر في بني ابي سلمہ ان انفق عليهم، کہ میں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جڑا میرا بچہ وہ ابو سلمہ تو ہیں، ابو سلمہ کی اولاد تھی، ام سلمہ نے اولاد جڑی ہے وہ ابو سلمہ تو اولاد تھی، انہیں اگرچہ انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑی ہے وہ شادی کر لی، دیکھیں کہ جڑی ابو سلمہ کی اولاد ہے اس اولاد کے اوپر ہوں خرچ کروں جڑو ہے اس میں میرا اس سے جڑو اجر ہے. دے اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور پھر انہوں نے یہ بھی دسی کہ ولس تو بھی تاریخی مہا قزا وہا قزا، کہ وہ انہوں نے اس طرح نہیں چھوڑ سکتی کہ وہ بغیر ضرورت کا ضرورت کی وجہ تو ہیں وہ پھریں، ٹھیک ہے نہیں، انما ہم بنی ہے کہ وہ میرا ہی بچہ ہے، کہ اگرچہ وہ پہلا شور نہ ہوئے لیکن ہیں وہ میرا ہی بچہ ہے. تو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جلا انہوں نے پوچھو کہ کیا انہوں کے اوپر ہوں خرچ کروں، تو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعم لکی اجر ما انفقت علیہم، کہ ہاں تیرا اس سے اجر ہے کہ تو جڑی ہے ان بچوں کے اوپر خرچ کرے. اس حدیث تو یہ ثابت ہوا کہ اگر کا ماں دفاع اپنا بچوں کے اوپر جڑوا خرچ کرائے گی، انہیں دیکھ بھال یا انہیں ضروریات و خیال رکھا گی، تو اس کے اوپر بھی جڑوا وہ بہت بڑو اجر ہے. اور اسی طریقہ نا جڑو باپ ہے اس کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ جڑوا اپنا بچوں کے اوپر انہیں ذمہ داری و خیال رکھے اور انہیں اوپر وہ خرچ کرے. اور اسی طریقہ نا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور روایت اس میں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَإِنَّكَ لَن تُنْفِقَ نَفَقَةً تَبْتَغِي بِهَا وَجْهَ اللَّهِ إِلَّا أُجِرْتَ بِهَا حَتَّى مَا تَجْعَلْ فِي فِيَّ اِمْرَاتِكَ. یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو اللہ کی رضا وسطہ جڑی بھی چیز خرچ کرا ہو، اللہ کی رضا وسطہ اللہ نے راضی کرنے وسطہ جڑی بھی چیز تو اللہ کے رستہ میں خرچ کرا ہو اس کو تینا اجر لبا ہو، حتیٰ کہ تو اگر کیا چیز اپنی بیوی یا جڑو ہے منہ میں دیا ہو، یعنی اپنی بیوی کی ضرورت پوری کرائے گا اس نہ کیا چیز آن کے دیا ہو اس کے اوپر بھی اتنا اجر ہے. تو گویا کہ ثابت یہ ہو کہ آدمی اگر اپنی بیوی پر خرچ کرائے، اپنے بچوں کے اوپر خرچ کرائے، تو شریعت نے اس کے اوپر بھی اجر رکھے ہوا ہے، اور اس کے اوپر بھی شریعت نے جڑو ہے ثواب اور اس کا جڑو ہے اہمیت ثواب وہ وعدہ کی ہوا ہے کہ جڑو آدمی اپنا بچہ اور اپنی بیوی کے اوپر جڑو ہے وہ خرچ کرے. اور اسی طریقہ نے حضرت ابن مسعود فرماویں کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا انفق الرجل على اهله نفقه يحتسبها
فہی لہو صدقہ. بخاری اور مسلم میں روایت ہے حضرت ابن مسعود فرمائیں کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آدمی کی جڑو اپنا اہل ور خرچ کرے, اپنا بیوی بچہ اور جڑو آدمی خرچ کرے اور اس تو وہ ثواب کی امید رکھے, اجر کی امید رکھے, جب فرمایا وہ اس وسط صدقو ہے. گل یہ سمجھ میں آئی کہ اگر کوئی آدمی جڑو ہے وہ اپنی بیوی پر یا اپنا بچہ اور خرچ کرے تو یہ بھی صدقو ہے, اس کروں کہ وہ انہیں جڑی ہے ذمہ داری ادا کر رہے ہیں, وہ انہیں حق ادا کر رہے ہیں, وہ انہیں ضروریات نہ پوری کر رہے ہیں, تو انہیں اوپر خرچ کرنا بھی صدقو ہے. اور اس میں وہ اللہ کی رضا چاہے کہ ہوں جڑو اپنا بچوں کو خیال رکھوں, اپنی بیوی کو خیال رکھوں, انہیں اچھے مقام دیوں, انہیں بچوں کی تعلیم کو خیال رکھوں, بیٹیاں کی تعلیم کو خیال رکھوں, انہیں اچھی تربیت کو خیال رکھوں, تو یہ جڑو مال جڑو وہ خرچ کرا وہ اپنی بیوی اور اپنے بچوں اور اپنی بچیاں اور اس کو جڑو ہے جو خرچ کرنا بھی اس وسط صدقو ہے. اور یہ صدقو زیادہ بڑو ہے اس صدقہ کو کہ جڑو آدمی کسی دور یا باہر کا لوگوں نہ دے. اس تو زکوٰۃ مختلف ہے کیونکہ زکوٰۃ جڑو ہے وہ اس کا مستحق جڑا ہے وہ باہر کے لوگ ہیں, اس تو عام جڑی ہے صدقہ مراد ہے کہ جڑا کار کی ضروریات جڑی ہیں اس وسط یہ عام نفلی صدقہ جڑو ہے کہ آدمی نفلی صدقہ باہر دین تو پہلے یہ کوشش کرے کہ اس کا اہل و عیال اس کا جڑا کار کا بیوی بچے ہیں انہوں نے وہ اچھی آرائش کے اندر رکھے اور انہوں نے وہ خیال سب تو پہلے وہ رکھے, اس تو بعد جڑا وہ دوسرا وہ خیال رکھے. اور اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقوت, کہ ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ آدمی کا گنہگار ہونے سے یہ کافی ہے کہ آدمی کہ کرا کہ انہوں نے حق ضائع کر چڑا کہ جنہ آدمی کی ذمہ داری اس کے اوپر ہے. مثال کے طور پر ایک کار والا کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرے تو وہ انہوں کے اوپر خرچ نہیں کر رہے, تو فرمایا کہ اس کا گنہگار ہونے سے یہ کافی ہے کہ اس کروں کہ یہ انہوں کا حق ضائع کر رہے ہوئے, انہوں نے حق وہ ادا نہیں کر رہے, انہوں نے حق جڑی ہے وہ حق تلفی کر رہے ہو, تو اس کے شریعت نے کہو کہ اس آدمی کا گنہگار ہونے سے کافی ہے کہ یہ اپنا جڑا بیوی بچہ ہے اپنا کار کا جڑا ہے انہوں پر جو خرچ نہیں کر رہے ہو تو یہ گنہگار آدمی ہے. تو وہ آدمی کے جڑو اپنی استطاعت کے مطابق طاقت کے مطابق جڑو ہے ہونے کے باوجود بھی اپنا آل و عیال پر خرچ نہیں کرتا تو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ آدمی گنہگار ہے. اور اسی طریقے نے ایک دوسری روایت میں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کفا بالمرء اثما ان یح بس عم یملک قوتہ, کہ آدمی کا گنہگار ہونے سے یہ کافی ہے کہ آدمی ان آدمیوں اور رزق روک لے کہ جنہیں وہ خرچ کرنا اس کی ذمہ داری ہے. مثال کے طور پر وہ لوگ جڑا اس کا ماتحت ہے جنہیں اگر خرچ کرنا اس کی ذمہ داری ہے, اس نے وہ خرچ ادا کرنا چاہیے تو اس نے اپنی بیوی ہے اس کی ذمہ داری اس نے ادا کرنی چاہیے تھی, اس کا بچہ ہے اس کی ذمہ داری اس نے اچھا ادا کرنی چاہیے تھی, انہوں نے اس نے اچھا سلوک کرنا چاہیے تو اس کے باوجود بھی جو انہوں نے اچھا سلوک نہیں کر رہے ہو تو فرمایا کہ یہ آدمی گنہگار ہے. معاشرہ کے سامنے یہ آدمی اس ایک اس کی جڑی ہے وہ عیب دے ہے, معاشرہ بھی اس نے برا سمجھا لیکن شریعت بھی جڑو ہے اس پر اس نے گناہ دے گی کہ وہ آدمی اپنا بیوی بچوں کو خیال نہیں رکھ لے اور یہ آدمی گنہگار ہے. اسی طریقے سے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر وہ صبح کے جس دن آدمی صبح کرے جاگے, جس دن آدمی حضرت ابو ہریرہ راوی اور یہ جڑی ہے وہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے اور صحیح روایت ہے, اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ما من یوم یصبح العباد فیہ الا ملکان ینزلان, کہ وہ آدمی کے جڑو صبح کرے اور صبح کرما دو فرشتہ جڑا ہیں وہ اللہ تعالیٰ کا زمین پر نازل ہوئے, الا ملکان ینزلان دو فرشتہ جڑا ہیں وہ نازل ہوئے, فیقول احدہما ان دو فرشتہ میں جو ایک کیا اللہم اعطی منفقا خلفا, یا اللہ جڑو خرچ کرے اس نے دگنو دے خرچ کرے زیادہ, اور کہ اللہ وہ جڑو کر رہے ہو جو مال ضائع کر دے اس کا مال نہ تلف کر دے. حدیث کہ جڑو آدمی کے کرے کہ خرچ کرے اس سے فرشتہ بھی دعا کریں, جس طرح کہ حدیث میں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ آدمی کے جڑو صبح کرے دو فرشتہ نازل ہوئے اور وہ دعا کریں کہ جڑو خرچ کرے کہ اللہ تعالیٰ اس نے تو زیادہ دے, اور جڑو آدمی جڑو خرچ نہیں کرتا روک کے رکھے اس وسطہ جڑو ہے اللہ تعالیٰ کیا کہ اللہ تعالیٰ فرشتہ اس سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کی رزق میں تنگی کر دے اور اس کو جڑو رزق یا اس کو مال جڑو اس نے ضائع کر دے. تو گال یہ سمجھ میں آئی کہ جڑو آدمی اپنا اہل و عیال پر خرچ کرے وہ اس پر اللہ تبارک اس سے اللہ کا فرشتہ بھی دعا کریں, اس سے اللہ کا فرشتہ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس نے مال نہ دگنو کر اس کا مال نہ زیادہ کر, اس وجہ سے کہ یہ ان لوگوں پر خرچ کر رہے ہو کہ جس نے اوپر اس کی ذمہ داری تھی
رکھی تھی اور وہ انہوں کے اوپر خرچ کر رہا ہے، اس وجہ تو اللہ کا فرشتہ دعا کریں کہ اللہ اس کا رزق ماں زیادہ کر، اس کا رزق ماں برکت کر، اور ان لوگوں واسطے جڑا فرشتہ بھی بدعا کریں کہ جڑا آدمی مال خرچ نہیں کرتا اور جڑا آدمی اپنی بیوی اور اپنا بچہ اور اپنا کاروں خیال نہیں رکھتا، مال ہونے کے باوجود بھی اس نے خرچ نہیں کرتا، انہوں واسطے فرشتہ نے بھی بدعا کی کہ اللہ تعالیٰ اس کو مال جڑا وہ ضائع ہو جانا چاہیے۔ تو گل یہ سمجھ میں آئی کہ شرعی صاحب ماں اپنا اہل و عیال اپنی بیوی بچوں اور خرچ کرنا، اس سے خرچ کرنا صدقہ بھی ہے، اس کے اوپر اجر بھی ہے اور اس کے اوپر ثواب بھی ہے اور اس پر اللہ کی رضا بھی ہے، اور اگر وہ آدمی خرچ نہیں کر رہے انہوں اوپر تو اس وسط گناہ بھی ہے، اس وسط سزا بھی ہے، اس وسط جڑو ہے کارانہ کی بدعا بھی ہے اور اللہ کا فرشتہ کی بدعا بھی اس آدمی کے اوپر ہے کہ جڑو آدمی اپنا حقوق کو خیال نہیں رکھتا، اپنے بیوی بچوں پر انہوں پر جڑو ہے وہ خرچ نہیں کر دو۔ اور اسی طریقہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الید العلیا خیر من ید السفلی، کہ دین والوں ہاتھ جڑو ہاتھ خرچ کرے وہ بہتر ہے اس ہاتھوں کے جڑو ہاتھ لین والوں ہے، یعنی خرچ کرنے والا اہمیت ہے، خرچ کرنے کی زیادہ اہمیت ہے بجائے اس کا کہ جڑو آدمی لے۔ پھر جڑو دوسرا حصہ اس روایت کو ہے یا بھی بخاری کی روایت ہے وہ صحیح روایت ہے جس تو ہوں استدلال کرنا چاہوں، وہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وبدا بمن تعول وخیر الصدقۃ ما کان علی ظہر غنا، کہ سب تو بہترین صدقہ یہ ہے کہ آدمی اپنا کارگاہ لوگوں تو شروع کرے، وبدا بمن تعول، کہ سب تو بہترین صدقہ آدمی کو یوں ہے، سب تو بہترین نیکی آدمی یہ ہے کہ وہ اپنا اہل و عیال تو ابتدا کرے، ان پر خرچ کرے، یعنی اپنی بیوی تو ابتدا کرے، اپنا بچہ تو ابتدا کرے، اپنا والدین تو ابتدا کرے، اپنا جڑی بہن بھائی ہے انہوں پر ابتدا کرے، سب تو بہترین صدقہ اس کو یوں ہے۔ اور پھر فرمایا کہ سب تو بہترین صدقہ یوں ہے کہ وہ اپنا کار والا نہ غنی چھوڑ کے جائے، مالدار چھوڑ کے جائے انہوں نے، یعنی اپنا کار والا نہ ایسا نہیں کہ وہ اس کو مال تو اتنا مال اس نے سب جگہ خرچ کر رہے ہو لیکن جس طرح وہ دنیا تو چلے گئی ہو تو اس کا بچہ جڑا ہے غریب ہو گیا، وہ منگن کا محتاج ہو گیا، اس کی بیوی محتاج ہو گئی، اس صدقہ کی اہمیت نہیں ہے، بلکہ اس صدقہ کی زیادہ اہمیت ہے کہ وہ خیر الصدقۃ ما کان علی ظہر غنا، کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین صدقہ یہ ہے کہ تو اپنا کار والا نہ مالدار چھوڑ کے جائے، وہ کار والا کسی کو تو سوال نہ کریں، وہ کسی کا محتاج نہ رہیں، وہ کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاویں، انہوں نے تو اچھی کیفیت میں چھوڑ کے جائے، اچھی حالت میں چھوڑ کے جائے، تیرا اس سے سب تو بہترین صدقہ اور سب تو بہتر چیز یہ ہے۔ اور ان ساری حدیثوں تو جڑی میں قرآن کی آیت بھی تھارا سامنے رکھی ہیں، حدیث بھی جڑی ہیں تھارا سامنے بیان کی، ان سب تو یہ ثابت ہے کہ اہل و عیال اور خرچ کرنا، انہوں کی ضرورت پوری کرنی، انہوں نے اچھا سکن جو کار دینا، انہوں نے اچھا کپڑا دینا، انہوں نے اچھی تعلیم دینی، انہوں نے اچھی تربیت کرنی، انہیں جو اچھا اخلاق بنانا، اس ساری چیز کے اندر صدقہ ہے اور اس کے اندر اجر ہے۔ لیکن ہم ہمارا معاشرہ میں اس ٹائم دیکھا کہ کتنا لوگ ایسا ہیں کہ جنہوں لوگوں نے اللہ تعالیٰ نے وسعت دیتی ہے، ٹھیک ہے نہیں، وسعت ہے سارا کوئی انہوں کو موجود ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ جڑا ہے اپنی بیوی بچوں پر انہوں کو حق ادا نہیں کر رہا، انہوں نے خرچ پوری طریقہ نہ نہیں دے رہا، اور بلکہ ایسا بھی لوگ ہیں کہ جڑا اپنی حلال بیویاں نے چھوڑ گیا، اپنی جڑی جائز جڑی بیوی ہیں انہوں نے، اور اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حدیث میں آیا کہ وہ لوگ کہ جڑا اپنی حلال بیویاں نے چھوڑ گیا دوسروں کی طرف جائیں، انہوں نے بارہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قیامت کے دن آسو آؤ، انہیں مثال دیتی کہ انہیں مثال ہے کہ ایک اچھا گوشت نے چھوڑ گیا، ایک اچھا گوشت نے چھوڑا، قیامت کے دن دیکھو کہ وہ ایک سڑیا گڑیا اور برا گوشت نے وہ کھا رہے ہیں۔ تو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین نے پوچھو کہ یہ کون لوگ ہیں، تو اللہ جبریل امین نے کہو کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جڑا اپنی حلال بیویاں نہ اپنا اچھا لوگوں اپنی جائز عورتوں نے چھوڑ کے جڑا پھر دوسروں کو رات گزارے تھا۔ اور بہت سارا لوگ ایسا ہیں کہ اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ وہ اپنی بیوی بچوں نے رزق ہوتا کے باوجود، مال ہونے کے باوجود، دولت ہونے کے باوجود بھی انہوں وہ خیال نہیں رکھتا اور ایسی جگہ پر مال خرچ کریں کہ جڑا جیت خرچ کروں انہوں سے حرام ہے، ناجائز ہے، جس کے اوپر گناہ ہے، اور جنہوں پر جڑا خرچ کرنا وہ شریعت نے اس نے اجازت نہیں دیتی، وہ اپنا وہ اپنی انہوں کا وارث جڑا ہے وہ اس کا ذمہ دار ہیں، یتیم پر خرچ کرنا وہ ثواب ہے، اور جڑا لوگ غریب ہیں انہوں پر خرچ کرنا وہ ثواب ہے، اور انہوں میں جڑا ہے سب تو پہلے شریعت نے رکھے ہو کہ جڑا اپنا رشتہ دار ہیں، اپنا ماں باپ ہیں، اپنی بیوی بچہ ہیں، یا اپنا کار کا جڑا فرد ہیں، انہوں نے اچھی سچویشن میں رکھنا، انہوں نے اچھا حالات میں رکھنا، یہ انسان کی بہت بڑی ذمہ داری ہے۔
اور بہت سارا لوگ ایسا ہیں کہ جنہوں کا بچہ بہترین بچہ ہے، ذہین ہے، شکل و صورت اچھی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ دوسری شادی کریں جس ٹائم، اور وہ انہیں بچہ نہ اس حالت میں چھوڑ دیں کہ نہ انہیں وہ دہیں، نہ انہیں وہ ضروریات پوری کریں، نہ انہیں وہ اچھی تعلیم انہیں نہ دیں، نہ انہیں نہ وہ سلوک کریں کہ جڑو وہ دوسرا بچہ نال کر رہے ہیں، یا وہ عورت جڑی دوسری عورت آئی ہے، وہ اس کا پہلا جڑا مثال کے طور پر کسی کی پہلی عورت جڑی ہے وفات پا گئی تھی اس کا بچہ ہے، اور انہیں بچوں کے نال جڑی ہے وہ کارگاہ اس کا باپ کی نظر بھی بدل جائے، اس کی بیوی کی نظر بھی بدل جائے، انہیں لوگوں نے یہ یاد رکھنا چاہیے، چاہے وہ باپ ہے چاہے یا انہیں دوسرا بچہ ہی جڑی ہے وہ ماں ہے، اس نے یہ خیال رکھنا چاہیے کہ یہ بچہ بھی اس سے اللہ تعالیٰ کا اللہ تعالیٰ نے دیتا ہے، کہ جس نے تینہ یہ بچہ دیتا ہے انہیں وہ مالک بھی اللہ تعالیٰ ہے، اور انہیں وہ مالک بھی جڑو اللہ تعالیٰ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے وقت ایسا بھی آیا کہ جڑا بچہ یتیم ہے، جڑا بچہ مر جڑو ہے، انہوں کا نال انہوں کا باپ ناجائز سلوک کریں، انہوں نے اچھی پرورش انہوں نے نہیں کرتا، اور ایسا وقت آیا کہ وہ اپنی محنت اور جد و جہد کی اور کاوشاں کی وجہ تو بعد میں جڑو ہے وہ معاشرہ میں اچھو رتبہ پاویں، اچھو مقام پاویں، اور وہ بچہ کہ جنہوں نے وہ دن رات انہوں کا پھول آروں چاہ رکھیں تھا، انہوں کا خیال رکھیں تھا، وہ اتنی ترقی نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی قسمت ہے، اللہ رب العالمین جڑو ہے نا انصافی جڑو ہے وہ نہیں چاہتا، اور خصوصاً جڑا لوگ بچوں کا نا انصافی کریں، اور خصوصاً وہ لوگ جڑا معمولی اجرت کی وجہ تو ہو گیا اپنا بچہ نہ دوسرا کرام جڑو ہے وہ نوکر چھوڑ چھڑیں، ہوٹلوں پر چھوڑ چھڑیں، جبکہ معاشرہ کے حساب میں بھی یہ قانون اس وقت جڑو ہے وہ ناجائز ہے، منع ہے یہ قانون کہ بچوں کو مزدوری کرانا جڑو ہے غلط ہے، بچوں نے مزدوری کرانا جڑو ہے انٹرنیشنل قانون کے حساب میں ہمارا ملک کا حساب میں بھی ناجائز ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ لوگ کتنا ظالم ہیں، وہ لوگ کتنا برا ہیں کہ وہ اپنا بچہ نہ ہائی اسکولوں میں پڑھاویں، اپنا بچہ نہ اچھا اسکولوں میں پڑھاویں، اپنا بچہ نہ وہ اچھی تعلیم دیں، لیکن دوسرا کا بچہ نہ وہ اپنا کیا کریں اپنی مزدوری کے طور پر انہیں استعمال کریں، بلکہ کچھ ظالم اور کچھ ایسا بھی ہیں کہ جڑا دوسرا کا بچہ کا کلیجہ کٹ کے جڑا بیچ چھڑیں، انہوں کا آنکھ کٹ کے بیچ چھڑیں، انہوں کا جڑا آزاد جڑا ہے وہ فروخت کریں، ایسا ظالم لوگ بھی ہیں، لیکن یہ یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ظالم نے ایک وقت تک مہلت ہے، لیکن جس ٹائم وہ مہلت ختم ہو جائے اور اس ٹائم اللہ تعالیٰ کی پکڑ آ جائے، اور پھر اس ٹائم اللہ تعالیٰ تو انہوں نے کوئی نہیں بچا سکتا، اس ٹائم دنیا میں ایسا حقوق بھی موجود ہیں کہ جڑا بچوں کا حقوق کا تعلق نہ کہ بچوں نے مزدوری نہ کروائی جائے، بچوں نے جڑا ناجائز ذمہ داری انہوں اوپر ایسی ذمہ داری نہ عائد کی کہ جڑی ذمہ داری بھی پوری نہ کر سکتا میں، اسی طریقہ نہ اہل و عیال اگر ایک بیوی ہے کسی کی تو اس کار والا نے اگر وہ شادی کی ہے تو اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بیوی کا حقوق ادا کرے، اس کا حقوق ادا کرے، اگر وہ حقوق ادا نہیں کر سکتا تو اس نے شادی نہیں کرنی چاہیے تھی، یہ شریعت کے حکم ہے، اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، کہ جس نے طاقت ہے، طاقت تو جانی اور مالی دونوں دو طاقت مراد ہیں، اگر دونوں میں ایک بھی نہیں ہے تو پھر اس نے شادی جڑی ہے وہ نہیں کرنی چاہیے، تو جس ٹائم وہ آ جائے وہ اپنی اس وہ بیوی بنایا کسی عورت نے اپنا کارمن لیا ہے، پھر اس نے وہ دوسرا کرامہ جڑا وہ مزدور بنا گیا، نوکر بنا گیا، وہ دوسرا کرایہ اندر جڑا وہ انہوں نے بیچ چھڑا، یہ شرعی صاحب میں بھی غلط ہے، اور کیونکہ پھر یا پھر وہ مجبور کرا کہ تو جڑا وہ نوکری کر اور نوکری کر کے جڑی ہے کما گیا لیا اپنا بچوں کو خیال بھی رکھ یا اپنوں خیال بھی رکھ، یہ بالکل شرعاً جڑوا وہ گناہ، کار والا کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی بیوی کے اوپر خرچ کرے، وہ اپنا بچوں کے اوپر خرچ کرے، اور اس کے اوپر اس نے ثواب بھی ہے، اس کے اوپر اس نے اجر بھی ہے، اس کے اوپر جڑو جو خرچ کرے اس کے اس سے جو صدقہ بھی ہے، تو اس گلوں جڑوا ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم اپنا ماں باپ کو خیال بھی رکھاں، اپنے بیوی بچوں کو خیال بھی رکھاں، اور اپنے بہن بھائیوں کا خیال بھی رکھا، انہوں نے اچھی روزگار دیا، انہوں نے اچھی تعلیم دیا، انہوں نے اچھا کار جڑوا وہ رہن سہن اس سے دیا، انہوں نے ہر اعتبار انہوں نے خیال رکھا، اور پھر معاشرہ میں وہ لوگ کہ جڑا لوگ اپنا بچہ ہوتا ماں انہوں نے اچھی تعلیم دی اور دوسرا کا بچہ بھی اپنا گھروں کے اندر مزدور رکھیں یا اپنا ہوٹلوں پر مزدور رکھیں یا اپنی جڑی فیکٹریاں اندر مزدور رکھیں، انہوں نے یہ سوچ لینا چاہیے کہ اللہ رب العالمین کی پکڑ ایک دن آوے ہی اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت اپنا جڑو ہے سخت تو سخت سزا دے ہو، کیونکہ تم جڑو ہے اپنا بچوں کا اور غیر کا بچوں کا درمیان جڑو ہے تم تفریق کر رہے ہیں، اور ایسا لوگ کہ جڑا خصوصاً آج کا معاشرہ میں جڑو ہے وہ
بچیاں پر ظلم کر رہا ہے، چھوٹی بچیاں پر، اور انہوں نے جڑا انہوں پر خرچ نہیں کر رہا، انہوں نے اچھی تعلیم نہیں دے رہا، قیامت کے دن انہوں نے بھی اس کے متعلق پوچھ رہی، اور اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سب تو بہتر اور سب تو جامع حدیث اس کے اوپر موجود ہے، اور شریعت کی سب تو جامع یا تشریح ہے کہ اللہ نبی نے فرمایا کہ تھارا بچو کل لکم راعین، تھارا بچو ہر ایک ذمہ دار ہے، وکل لکم مسعول عن رعیتی، اور ہر آدمی نا اس کے متعلق جڑا لوگ ہیں انہوں کے متعلق اس نے پوچھ رہے گی۔ اللہ رب العالمین ہمارا معاشرہ نا بہتر معاشرہ بنا دے، اور ہمارا معاشرہ نا اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرماوا، اور ہمارا معاشرہ ایک اچھا معاشرہ ہے، ایسو معاشرہ کہ جس معاشرہ کے اندر انصاف ہے، جس کے اندر ہر آدمی حق کو جڑا ہے وہ خیال رکھے ہو جائے، بیوی کے حقوق کو خیال رکھے ہو جائے، بچوں کا حقوق کو خیال رکھے ہو جائے، عام طبقہ جڑا لوگ ہیں انہوں کو خیال رکھے ہو جائے، ایسا لوگ اور اللہ تعالیٰ ایسا حاکم اور ایسا جڑا ہے وہ سرکردہ لوگ ہمارا درمیان پیدا کرے، کہ جڑا لوگ ہمارا درمیان انصاف کریں اور ہر آدمی نے جڑا ہے اس کو حق دیں، اور تم لوگ جڑا سن رہے ہیں گوجری میری ٹوٹی پھوٹی گوجری زبان میں، جڑا لوگ بھی دیکھ رہے ہیں انہوں نے میری یہ نصیحت ہے کہ جس جس جڑی جڑی تھارا پر ذمہ داری ہے وہ ذمہ داری نہ تم اچھا طریقہ نہ نبھاؤ، اگر تم باپ ہیں تو تم ایک باپ ہونے کا ناطا اپنے بچوں کا نال اچھا سلوک کرو، اگر تم ایک تم تھارا بچ کوئی کار والو ہے اس کی بیوی ہے تو وہ اس کے ناطے نہ اس کے نال جڑو اچھا سلوک کرے، اگر کوئی جڑو ہے وہ بیٹو ہے تو اپنا باپ کو ماں ہو اچھا سلوک کرے، اسی طرح اپنی بہن ہو اچھا سلوک کرے، اور اگر کوئی معاشرہ میں ذمہ دار ہے تو وہ جڑا اس کے ماتحت جڑا لوگ ہیں انہوں کے نال اچھا سلوک کرے، اس میں اس وسط صدقہ بھی ہے، اس وسط اجر بھی ہے، اس وسط جڑو ہے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اچھا ہونے کی جڑی ہے وہ خوشخبری بھی دیتی ہے، کہ اللہ رب العالمین ہمنا سب نہ اچھو بننے کی توفیق عطا فرماوے، معاشرہ ہم ایسا کم کراں کہ جڑا ہمارا وسط دنیا میں بھی صدقہ گزری ہوئے، ہمارا دنیا جان تو بعد بھی ہمارا وسط صدقہ جاریہ گزری ہوئے، اور خصوصاً آخری جڑی میری نصیحت ہے وہ یہ ہے کہ دوسرا کا بچہ نہ بھی اپنا بچہ سمجھنا چاہیے، انہوں نال کے اچھو برتاؤ کرنا چاہیے، اور اگر تم انہوں نال اچھو برتاؤ کریں گا تو اللہ تعالیٰ تھارا تمنا اس کو بہتر اجر دنیا کے اندر بھی دے اور آخرت کے اندر بھی جڑو ہے اس کو بہتر اجر دے ہو، اللہ رب العالمین ہماری حفاظت فرماوا، ہمارا ملکوں کی، ہمارا بچوں کی، ہمارا آل و یال کی سب حفاظت فرماوا، اور ہم نا انہوں کا حقوق کو خیال حقوق کا وہ خیال رکھنے اللہ تعالیٰ ہم نے توفیق عطا فرماوا، اگر تمنا یہ ویڈیو اچھی لگی تو تم ضرور اس نے شیئر کریو اپنا ساتھیوں کے نال، اپنا فرینڈ دوستوں کے نال، اور وہ لوگ کے جن لوگوں نے تم دیکھیں کہ وہ اپنا کار کا حقوق مکمل ادا نہیں کر رہا انہوں نے تم جڑو ہے ضرور یس نامے، اور ضرور تم اس گوجری پیج نے بھی لائک کریو شیئر کریو اس نال تم جڑیا رہیو، ہم کوشش کراں جتنا بھی ہمارا ایڈمن ہے ہم کوشش کراں کہ ایسا مضمون اور ایسی چیز تھارا درمیان لائی جائے کہ جڑی معاشرہ کے اندر جنہیں ضرورت ہے اور جڑی چیز جڑی اچھی نئی چیزیں ہم کوشش کریں کہ انہوں نے بہتر کرنے کی کوشش کریں، اور یہ مارو اخلاقی فریضہ بھی ہے، یہ مارو دینی فریضہ بھی ہے، اور ہم اس فریضہ میں اللہ تعالیٰ ہمنا بھی اس فریضہ نے ادا کریں گے جڑی ہے واہ توفیق تا فرماوا، ہوں یاسین کوڑی تھارا کو اجازت چاہوں، اللہ تمنا سلامت رکھے، تم اس پیج نے جڑیا رہی ہو، اور اگر ماری کا ایسی گل ہے جس میں ہم نے کئی چیز ایسی کی ہے کہ جڑی نہیں کہنی چاہیے تھی اس میں تو ہماری اصلاح بھی کر سکیں، اور ایسا مضمون کہ جنہوں میں معاشرہ میں جنہیں معاشرہ میں جنہیں مضمونوں کی ضرورت ہے کہ جنہوں پر ڈسکس یا جنہوں پر گل بات ہونی چاہیے تھی وہ مضمون تم ہمارا نہ شیئر کر سکیں، تم خود بھی آ سکیں اس پیج پر، ہم بھی کوشش کریں گے کہ اگر تم ہمیں وہ دسیں گے تو ہم شرعی اگر میں ہوں اپنا شرعی طریقہ حساب نال بھی دسوں گا، اس نال میرا جڑا دوسرا ساتھی چلا رہے ہیں جڑی ٹیم ہے اس پیج نا وہ معاشرہ کا حساب نال بھی اپنا علم کا حساب میں بھی اپنا جڑا انہوں کا جڑا تخصص ہے جس میں وہ کام کر رہے ہیں اس کے حساب میں بھی تھاری رہنمائی کریں گا، یاسین کوڑی مینہ بھی تم ضرور فالو کریو، اور ات بھی تم اردو میں بھی اور ساری لائیو ویڈیو بھی تم دیکھ سکیں، یوٹیوب پر یاسین کوڑی یا نام پر بھی انشاءاللہ تم یہ ساری ویڈیو ات بھی تم دیکھ سکیں، اس تو پہلی ویڈیو بھی ہیں وہ بھی دیکھ سکیں، بہت بہت شکریہ، تم جیت بھی ہیں اللہ تم نے سارا نہ سلامت رکھا اپنی حفاظت میں رکھا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔